बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? इंशाल्लाह सभी ठीक होंगे और अल्लाह की रहमतों के साए में होंगे। एक दफ़ा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महफिल में बैठे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब आपके वालिदैन की मौत हो जाए तो उनको जब दफनाया जाए तो उनको दफन करके उनकी कब्र के करीब बैठकर अल्लाह पाक का जिक्र इतनी देर तक करो जितनी देर में ऊँट ज़िबा करके तकसीम किया जाता है। क्योंकि जब दफन किया जाता है तो मैयत इस तरह परेशान होती है जिस तरह एक आदमी समंदर की लहरों में डूब के मर रहा है। जब जिक्र हो रहा होता है तो मैयत परेशान नहीं होती और मैयत बहुत खुश हो जाती है कि औलाद ने मेरा हक अदा कर दिया है। इस बात को इतना फैलाओ कि कोई बेखबर ना रह पाए। अल्लाह आपको इसका अजर देगा इंशाअल्लाह। आज इंशाअल्लाह सूरत अल-अनाम की आयत नंबर 146 से स्टार्ट करेंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और जिन लोगों ने यहूदियत इख्तियार की उन पर हमने सब नाखून वाले जानवर हराम कर दिए थे और गाय और बकरी की चर्बी भी बजिज उसके जो उनके पीठ या उनकी आंतों से लगी हुई हो या हड्डी से लगी रह जाए। ये हमने उनकी सरकशी की सज़ा उन्हें दी थी और ये जो कुछ हम कह रहे हैं बिल्कुल सच कह रहे हैं। इसकी तफसीर है, ये मज़मून कुरान मजीद में 3 मकामात पर बयान हुआ है। सूरत आले इमरान में फरमाया, खाने की ये सारी चीज़ें जो शरीयत मोहम्मदी में हलाल हैं बनी इसराइल के लिए भी हलाल थीं। अलबत्ता बाज़ चीज़ें ऐसी थीं जिन्हें तौरात के नाज़िल किए जाने से पहले इसराइल ने खुद अपने ऊपर हराम कर लिया था। उनसे कहो कि लाओ तौरात और अब पेश करो उनकी कोई इबारत अगर तुम अपने एतराज़ में सच्चे हो। आयत 93। फिर सूरह निसा में फरमाया कि बनी इसराइल के जराइम की बिना पर हमने बहुत सी वो पाक चीज़ें उन पर हराम कर दी जो पहले उनके लिए हलाल थी। आयत 160। और यहाँ इरशाद हुआ है कि उनकी सरकशियों की पादाश में हमने इन पर तमाम नाखून वाले जानवर हराम किए और बकरी और गाय की चर्बी भी इनके लिए हराम ठहरा दी। इन तीनों आयतों को जमा करने से मालूम होता है कि शरीयत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और यहूदी फ़िक़्ह के दरमियान हैवानी ग़ज़ाओं की हल्त और हुर्मत के मामला में जो फ़र्क पाया जाता है वो 2 वजूह पर मबनी है। एक ये कि नुज़ूल तौरात से सदियों पहले हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम यानी इसराइल अलैहिस्सलाम ने बाज़ चीज़ों का इस्तेमाल छोड़ दिया था और उनके बाद उनकी औलाद भी इन चीज़ों की तारिक रही, हत्ता कि यहूदी फ़िक़्ह ने इनको बाकायदा हराम समझ लिया और उनकी हुर्मत तौरात में लिख ली। इन एशिया में ऊँट और खरगोश और साफ़ान शामिल हैं। आज बाइबल में तौरात के जो अज्जा हमको मिलते हैं इनमें इन 3 चीज़ों की हुर्मत का जिक्र है। अहबार बाब 11 आयत 4 और 6, इस्तिस्ना बाब 14 आयत 7। लेकिन कुरान मजीद में यहूदियों को जो चैलेंज दिया गया था कि लाओ तौरात और दिखाओ ये चीज़ें कहाँ हराम लिखी हैं, इससे मालूम हुआ कि तौरात में इन अहकाम का इजाफा इसके बाद किया गया है। क्योंकि अगर उस वक्त तौरात में ये अहकाम मौजूद होते तो बनी इसराइल फ़ौरन लाकर पेश कर देते। दूसरा फ़र्क इस वजह पर मबनी है कि अल्लाह ताला की नाजिल की हुई शरीयत से जब यहूदियों ने बगावत की और आप अपने शारा बन बैठे तो उन्होंने बहुत सी पाक चीज़ों को अपनी मुशगफियों से खुद हराम कर लिया और अल्लाह ताला ने सज़ा के तौर पर इन्हें इस गलत फहमी में मुब्तला रहने दिया। इन एशिया में एक तो नाखून वाले जानवर शामिल हैं यानी शुतुरमुर्ग, काज, बत वगैरह। दूसरे गाय और बकरी की चर्बी। बाइबल में इन दोनों किस्म की हुर्मतों को अहकाम तौरात में दाखिल कर दिया गया। अबार बाब 11 आयत 16 और 18, इस्तिस्ना बाब 14 आयत 14, 15, 16, अबार 3 बाब 17 आयत 7 और 22 और 23। लेकिन सूरह निसा से मालूम होता है कि ये चीज़ें तौरात में हराम न थीं बल्कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बाद हराम हुई हैं। और तारीख़ भी शहादत देती है कि मौजूदा यहूदी शरीयत की तदवीन दूसरी सदी ईस्वी के आखिरी में रबी यहूदा के हाथों मुकम्मल हुई। रहा ये सवाल कि फिर इन चीज़ों के मुतालिक यहाँ और सूरह निसा में अल्लाह ताला ने हरमना हमने हराम किया का लफ्ज़ क्यों इस्तेमाल किया, तो इसका जवाब ये है कि खुदाई तहरीम की सिर्फ यही एक सूरत नहीं है कि वो किसी पैगंबर और किताब के ज़रिए से किसी चीज़ को हराम करे, बल्कि उसकी एक सूरत ये भी है
کہ وہ اپنے باغی بندوں پر بناوٹی اشاروں اور جعلی قانون سازوں کو مسلط کر دے اور وہ ان پر طیبات کو حرام کر دیں۔ پہلی قسم کی تحریم خدا کی طرف سے رحمت کے طور پر ہوتی ہے اور یہ دوسری قسم کی تحریم اس کی پھٹکار اور سزا کی حیثیت سے ہوا کرتی ہے۔ آیت نمبر 147۔ اب اگر وہ تمہیں جھٹلائیں تو ان سے کہہ دو کہ تمہارے رب کا دامن رحمت وسیع ہے اور مجرموں سے اس کے عذاب کو پھیرا نہیں جا سکتا۔ اس کی تفسیر ہے یعنی اگر تم اب بھی اپنی نافرمانی کی روش سے باز آ جاؤ اور بندگی کی صحیح رویے کی طرف پلٹ آؤ تو اپنے رب کے دامن رحمت کو اپنے لیے کشادہ پاؤ گے، لیکن اگر اپنی اسی مجرمانہ و باغیانہ روش پر اڑے رہو گے تو خوب جان لو کہ اس کے غضب سے بھی پھر کوئی بچانے والا نہیں ہے۔ آیت نمبر 148۔ یہ مشرک لوگ تمہاری ان باتوں کے جواب میں ضرور کہیں گے کہ اگر اللہ چاہتا تو نہ ہم شرک کرتے اور نہ ہمارے باپ دادا اور نہ ہم کسی چیز کو حرام ٹھہراتے۔ ایسی ہی باتیں بنا بنا کر ان سے پہلے کے لوگوں نے بھی حق کو جھٹلایا تھا، یہاں تک کہ آخرکار ہمارے عذاب کا مزہ انہوں نے چکھ لیا۔ ان سے کہو کیا تمہارے پاس کوئی علم ہے جسے ہمارے سامنے پیش کر سکو؟ تم تو محض گمان پر چل رہے ہو اور نیری قیاس آرائیاں کرتے ہو۔ اس کی تفسیر ہے یعنی وہ اپنے جرم اور اپنی غلط کاری کے لیے وہی پرانا عذر پیش کریں گے جو ہمیشہ سے مجرم اور غلط کار لوگ پیش کرتے رہے ہیں۔ وہ کہیں گے کہ ہمارے حق میں اللہ کی مشیت یہی ہے کہ ہم شرک کریں اور جن چیزوں کو ہم نے حرام ٹھہرا رکھا ہے انہیں حرام ٹھہرائیں، ورنہ اگر خدا نہ چاہتا کہ ہم ایسا کریں تو کیوں کر ممکن تھا کہ یہ افعال ہم سے صادر ہوتے۔ بس چونکہ ہم اللہ کی مشیت کے مطابق یہ سب کچھ کر رہے ہیں اس لیے درست کر رہے ہیں۔ اس کا الزام اگر ہے تو ہم پر نہیں، اللہ پر ہے، اور جو کچھ ہم کر رہے ہیں ایسا ہی کرنے پر مجبور ہیں کہ اس کے سوا کچھ اور کرنا ہماری قدرت سے باہر ہے۔ آیت نمبر 149۔ پھر کہو تمہاری اس حجت کے مقابلے میں حقیقت رس حجت تو اللہ کے پاس ہے، بے شک اگر اللہ چاہتا تو تم سب کو ہدایت دیتا۔ اس کی تفسیر ہے یہ ان کے عذر کا مکمل جواب ہے۔ اس جواب کو سمجھنے کے لیے اس کا تجزیہ کر کے دیکھنا چاہیے۔ پہلی بات یہ فرمائی کہ اپنی غلط کاری و گمراہی کے لیے مشیت الہی کو معذرت کے طور پر پیش کرنا اور اسے بہانہ بنا کر صحیح رہنمائی کو قبول کرنے سے انکار کرنا مجرموں کا قدیم شیوا رہا ہے، اور اس کا انجام یہ ہوا ہے کہ آخر کار وہ تباہ ہوئے اور حق کے خلاف چلنے کا برا نتیجہ انہوں نے دیکھ لیا۔ پھر فرمایا کہ یہ عذر جو تم پیش کر رہے ہو یہ دراصل علم حقیقت پر مبنی نہیں ہے بلکہ محض گمان اور تخمینہ ہے۔ تم نے محض مشیت کا لفظ کہیں سے سن لیا اور اس پر قیاسات کی ایک عمارت کر لی۔ تم نے یہ سمجھا ہی نہیں کہ انسان کے حق میں فی الواقع اللہ کی مشیت کیا ہے۔ تم مشیت کے معنی یہ سمجھ رہے ہو کہ چور اگر مشیت الہی کے تحت چوری کر رہا ہے تو وہ مجرم نہیں ہے کیونکہ اس نے یہ فعل خدا کی مشیت کے تحت کیا ہے، حالانکہ دراصل انسان کے حق میں خدا کی مشیت یہ ہے کہ وہ شکر اور کفر و ہدایت اور ضلالت و طاعت اور معصیت میں سے جو راہ اپنے لیے منتخب کرے گا خدا وہی راہ اس کے لیے کھول دے گا، اور پھر غلط یا صحیح جو کام بھی انسان کرنا چاہے گا خدا اپنی عالمگیر مصلحتوں کا لحاظ کرتے ہوئے جس حد تک مناسب سمجھے گا اسے اس کام کا اذن اور اس کی توفیق بخش دے گا۔ لہٰذا اگر تم نے اور تمہارے باپ دادا نے مشیت الہی کے تحت شرک اور تحریم طیبات کی توفیق پائی تو اس کے یہ معنی ہرگز نہیں ہیں کہ تم لوگ اپنے ان اعمال کے ذمہ دار اور جواب دہ نہیں ہو۔ اپنے غلط انتخاب راہ اور اپنے غلط ارادے اور صحیح کے ذمہ دار تو تم خود ہی ہو۔ آخر میں ایک ہی فقرے کے اندر کانٹے کی بات بھی فرما دی۔ فَلِلَّهِ الْحُجَّةُ الْبَالِغَةُ وَلَوْ شَاءَ لَهَدَاكُمْ أَجْمَعِينَ، یعنی تم اپنی معذرت میں یہ حجت پیش کرتے ہو کہ اگر اللہ چاہتا تو ہم شرک نہ کرتے۔ اس سے پوری بات ادا نہیں ہوتی۔ پوری بات کہنا چاہتے ہو تو یوں کہو کہ اگر اللہ چاہتا تو تم سب کو ہدایت دے دیتا۔ الفاظ دیگر تم خود اپنے انتخاب سے راہ راست اختیار کرنے پر تیار نہیں ہو بلکہ یہ چاہتے ہو کہ خدا نے جس طرح فرشتوں کو پیدائشی راست رو بنایا ہے اس طرح تمہیں بھی بنا دے۔ تو بے شک اگر اللہ کی مشیت انسان کے حق میں یہ ہوتی تو وہ ضرور ایسا کر سکتا تھا، لیکن یہ اس کی مشیت نہیں ہے،
لہٰذا جس گمراہی کو تم نے اپنے لیے خود پسند کیا ہے اللہ بھی تمہیں اسی میں پڑا رہنے دے گا۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 150 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔